بسم اللہ علیہ علّہ محمد و علیہ محمد ایک موضوع جو ڈسکس کرنا ہے اور بہت زیادہ اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہوا ہے اور وہ ہے جیو ٹی وی میں مولانا قمبر نقوی صاحب کی ایک گفتگو اب وہ خود اس کی کیا توضیح دیں گے وہ ان کے ذمہ ہے لیکن جو غلط فہمیاں پھیل رہی ہیں اور خصوصاً لوگ تشیوں کا اس کو نظریہ سمجھ رہے ہیں اور ساتھ ہی بہت سارے لوگ علماء کو گالیاں دے رہے ہیں اور بعض جگہ یہ تقاضہ کیا جا رہا ہے کہ اس کو کلیئر بیان کیا جائے تو کل سے بہت زیادہ جو ہے وہ ہم سے کہا گیا اور ہم سوچ بھی رہے تھے لہٰذا اب جلدی میں جو کچھ ہو سکا اسے ہم بیان کر رہے ہیں تو پہلی بات یہ کہ جو کچھ انہوں نے بیان کیا ہے وہ نہ شیعوں کا نظریہ ہے اور نہ ہی سنیوں کا نظریہ ہے وہ شاید خود ان کا اپنا نظریہ ہے اور جو ہم نے محسوس کیا وہ یہ کہ انہوں نے صرف ایک موضوع کو فوکس کیا اور اسی پر شاید وہ سوچتے چلے گئے اور کہتے چلے گئے البتہ اس میں شک نہیں کہ جو انسان گفتگو کرتا ہے اس کی تفسیر اور توجیب وہ خود ہی اچھی طرح بیان کریں گے لیکن کیونکہ ایک بہت زیادہ اشار اور مشکل ہے لہٰذا میں اسے ڈسکس کر رہے ہیں اور اس جانبی توجہ دلائیں کہ یہ ایک ہماری ذمہ داری ہے کہ جب بھی کوئی غلط نظریہ بظاہر چاہے وہ بظاہر ہو چاہے وہ حقیقت ہو اس کو ڈسکس کرنا چاہیے کیونکہ ہر رشتے سے زیادہ اہم جو رشتہ ہمارا سب کا ہے کہ اسلام واقعی یعنی جو قرآن و اہل بیت علیہ و السلام کے ذریعے سے پہنچا ہے اس کو صحیح طریقے سے بیان کریں اگر کہیں پر کوئی کسی قسم کا جھول ہو تو بغیر کسی دوستی کے جان کے پہچان کے اس غلط فہمی کو دور کیا جائے تو سب سے پہلا موضوع یہ کہ عام طور پر آج کل اس قسم کے موضوعات کو ڈسکس کرتے ہوئے ذرا کچھ بیلنس سے بعض حضرات آؤٹ ہو جاتے ہیں اور وہ ہے اتحاد کا موضوع تو پہلی بات یہ ذہن میں رہے کہ اتحاد کے معنی یہ نہیں ہے کہ شیعہ سنی نظریات کو ملا کر ایک نئی چیز کو وجود میں لایا جائے کہ جو کمپاؤنڈ ہو دو یا تین نظریات کا قطن یہ مراد نہیں ہے اتحاد کے معنی یہ ہیں کہ ہم اچھی طرح سے گفتگو کریں ڈائلوگ کے قائل ہوں ایک دوسرے کو نقصان نہ پہنچائیں اور یہ اتحاد تمام ہمارے ادیان کے ساتھ ہے تمام مذاہب کے ساتھ ہے اسی طرح سے یہ بھی کلیئر رہے کہ یہ اتحاد فخر شیعہ و سنی کے درمیان نہیں ہے یہ اتحاد تمام مذاہب اسلامی کے درمیان ہے. چاہے وہ شیعہ و سنی و دیوبندی و بریلوی ہوں یا اس کے علاوہ جو دیگر مذاہب بوری یا خانی یا حتیٰ ایک مذہب کے جو سلطان قابوس کا ہے اور اس وقت مسقط میں امان میں بہت زیادہ ہے وہ ہے عبازی جو نہ شیعہ ہیں نہ سنی ہے تو اس میں شک نہیں کہ ہم سب کا احترام کرتے ہیں سب کو مسلمان سمجھتے ہیں نہ ہم خود اپنے آپ کو کافر قرار دیے جانے کے فیور میں ہیں نہ اجازت دیں گے اور نہ اپنے خلاف کسی کو بولنے دیں گے اور نہ ہی ہم کسی کے خلاف بولیں گے البتہ جو علمی گفتگو ہے اسے ہمیں کرنا چاہیے پس یہ ذہن میں رہے یہ جو ہمارے مراجع الزام نے فرمایا ہے کہ کسی کے مقدسات کی توہین نہ کرو اور ساتھ ہی بعض جگہ ہمارے مراجع الزام نے فرمایا ہے اہل سنت کے مقدسات کی توہین نہ کرو تو توہین بالکل الگ چیز ہے لیکن تاریخ حقائق یا علمی گفتگو کے جو علمی طریقے سے ہو افہام و تفہیم کے ساتھ ہو وہ ضروری ہے اسی طرح سے ذہن میں رہے کہ یہ جو موضوع ہے کسی کے مقدسات کی توہین نہ کرو یہ حتی انڈیا کے بارے میں بھی ہے اور ہمارے مراجع الزام حتی آیت اللہ العظما سید محسن توائی کے زمانے میں جب انڈیا سے سوال کیا گیا کہ گائے کو اگر ذبح کیا جاتا ہے تو وہاں پر فتنے ہوتے ہیں فساد ہوتے ہیں قتل کیے جاتے ہیں جو صورتحال اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت مودی کے آنے کے بعد یا اس سے پہلے کی گجرات کی تھی تو ایسی صورت میں بھی ہمارے مراجع الزام فرماتے ہیں کہ کسی کے مقدسات کی توہین نہ کرو لیکن اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ ہم اس گائے کو جو ہے اپنی ماں بنا لیں وہ اسے گاؤ ماتا کہتے ہیں فبہا ہم علمی طریقے سے ڈسکس کریں اسی طریقے سے یہ ذہن میں رہے کہ اگر ہم برما میں ہیں اور برما میں اگر کوئی پرابلم ہے فرض کریں وہاں پر ایک لامہ ہے یا اگر تبت میں جاتے ہیں وہاں دلائی لامہ ہے اس کی بھی اگر ہم توہین کرتے ہیں تو حکم اسلام یہی ہے کوئی ایسا کام جس سے فتنہ ہو فساد ہو جان مال عزت آبرو کو خطرہ ہو تو توہین نہ کی جائے لیکن اس سے نہیں یہ معنی نہیں ہے کہ ہم حقائق کو بدل دیں تو یہ جو گفتگو ہوئی پھر ہم عرض کریں نہ شیعوں کے حساب سے صحیح ہے نہ سنیوں کے حساب سے صحیح ہے پھر اس میں انہوں نے فرمایا کہ ان پر نہ کسی خلیفہ کی اطاعت واجب ہے نہ کسی امام کی اطاعت واجب ہے یہ سو فیصد غلط ایک بالکل نظر گیا ہے کیونکہ اہل سنت کے نزدیک بھی حضرت عائشہ پر ان کے خلفہ کی جو ان کے زمانے میں تھے جو اہل سنت کے حساب سے پانچ خلفہ ہیں جن میں سے پانچویں کا کام طور پر نام نہیں لیا جاتا ہے یعنی امام حسن علیہ السلام گو کے چار کا نام لیا جاتا ہے بالآخری ایک الگ موضوع ہے تو ان کی اطاعت واجب ہے خود اہل سنت کے نزدیک بھی اور خود اہل سنت حضرت عائشہ کو جنگ جمل میں کہتے ہیں کہ وہ خطا پر تھیں اور وجہ یہ ہے کہ وہ خلیفہ کے خلاف تھیں اور دوسری وجہ یہ ہے کہ اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روایات کتب اہل تشیع اور کتب اہل سنت میں موجود ہے کہ مولا امیر المؤمنین علیہ السلام والسلام سے کچھ لوگ جنگ کریں گے قاسطین مارقین ناسقي اور یہ سب کے سب جو ہے باطل پہ ہوں گے تو اطاعت تو واجب تھی ان کے نزدیک بھی ان کے خلفہ کی اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرما دیا منقن تو مولاء الا علی المعلا اور مولا کے معنی قطعا جو ہیں وہ یہاں پر دوست کے نہیں ہیں اسی طریقے سے جب آپ نے ارشاد فرمایا علی کل مؤمن علی ولی کل مؤمن بعدی کہ علی جو ہے وہ ولی ہے تمام مؤمنین کا میرے بعد اس کے معنی بھی جو خود کتب اہل سنت میں ترجمے میں حضرت عمر سے نقل کیے گئے ہیں وہ بھی یہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ کی وفات کے بعد حضرت ابوبکر ولی ہو گئے اور ان کے بعد میں ان کا ولی ہو گیا اور بعض جگہ انہوں نے فرمایا کہ میں ولی ولی یہ رسول اللہ ہو گیا اور سب جگہ اہل سنت نے ترجمہ یہی کیا ہے سرپرست کا اور امام کا اور خلیفہ کا تو اس میں شک نہیں کہ مولا امیر اور علیہ صلاۃ السلام شیعہ عقائد کے عدوار سے بھی سنی عقائد کے عدوار سے بھی حضرت عائشہ کے بھی ولی تھے اور ان پر ان کی اطاعت واجب تھی جو انہوں نے جنگ جمل میں نہیں کی اور جو بعض موضوعات ہیں ان کو ڈسکس فی الحال نہیں کر رہے اب اس جانب بھی توجہ رہے کہ یہ جو موضوع ہے امہات المؤمنین والا اس کے معنی کیا ہے تو یہ یاد رکھیں کہ امہات المؤمنین والے موضوع کو بہت زیادہ عالم اسلام میں پھیلا دیا گیا ہے اب اس جانب توجہ رہے کہ جب ایک ایشو اٹھایا جاتا ہے تو پھر موضوعات اٹھتے ہیں لہٰذا نہ اٹھایا جائے تو زیادہ بہتر ہوتا ہے اب جب یہ موضوع اٹھایا گیا ہے امہات المؤمنین والا تو پہلے موضوع میں واضح بیان کریں کہ شیعہ عقائد کے عدبار سے نہ حضرت لوت کی بیوی کو نہ حضرت نوح کی بیوی کو ہم جنسی گناہ کی گالی نہیں دے سکتے لہٰذا کتب تشیعوں میں یہ بات بہت واضح ہے کہ کسی بھی نبی کی بیوی کو ہم زنا کی نسبت نہیں دے سکتے حضرت حتیٰ کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایات موجود ہیں کہ یہ جو لفظ آیا ہے قرآن مجید میں حضرت لوت اور حضرت نوح کی ازواج کے لیے خیانت کا یہاں پر مراد ہے دین میں خیانت اور کفر نہ کہ جنسی خیانت لہٰذا اس قسم کی تہمت اگر کوئی حضرت عائشہ پہ لگاتا ہے تو بالکل غلط ہے پس جب یہ کہا جاتا ہے کہ نبی کی بیوی کو گالی دینا غلط ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ انہیں نسبت کسی جنسی گناہ یا زنا کی دینا البتہ اس جانب بھی توجہ رہے کہ امہات المؤمنین کے معنی کو اور بعض دفعہ معاویہ کے لیے حال المؤمنین کے معنی کو بہت پھیلا دیا گیا لیکن اگر سوال کیا جائے خود علماء اہل سنت سے کہ امہات المؤمنین کے معنی کیا ہیں یا خود حضرت عائشہ سے سوال کیا جائے تو یہ موضوع بہت طویل ہے مختصر سی توجہ دلائیں کہ جس وقت سورہ احضاب کی آیت نمبر چھے نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم جو ہو تو اس کے معنی کیا ہیں تو یہاں پر جو اس کے معنی ہیں وہ خود علماء اہل سنت نے اس کو ڈسکس کیا کہ یہاں پر معنی صرف یہ ہیں کہ کوئی بھی مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج سے نکاح نہیں کر سکتا فقط اس عنوان سے جو ہیں یہ امہات المؤمنین امہات ہیں لہٰذا روایتوں کے ایڈرس آپ کے سامنے ہم بیان کریں گے کہ حضرت عائشہ خود خواتین سے بھی فرما چکی کہ میں تمہاری ماں نہیں ہوں میں صرف مردوں کی ماں ہوں اور یہی موضوع بعض علمائے اہل سنت نے کثرت سے بیان کیا ہے اس آیت کی تفسیر میں اب یہ بھی ذہن میں رہے کہ یہ جو موضوع آیا اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک دوسری تفسیر وما ماں کانکم ان تؤذوا رسول اللہ ان تن ازوا من ممبا ابدا اور یہ ہے سور احزاب کی آیت نمبر 53 ان دونوں آیتوں کی تفسیر کے زمن میں اس موضوع کو ڈسکس کیا جاتا ہے اور اس آیت کے زمن میں یہ بھی ڈسکس کیا جاتا ہے کہ کچھ اصحاب یہ کہتے تھے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جائیں گے تو ہم ان کی ازواج سے شادی کریں گے اور یہی نسبت جو ہے طلحہ کی جانب ہے کیونکہ حضرت عائشہ ان کی چچا زاد بہن تھیں تو وہ فرماتے تھے کہ جب رسول اللہ دنیا سے جائیں گے البتہ جو روایات میں یہ ہے لفظ آیا ماتا یعنی جب وہ مریں گے تو میں ان کی بیوی سے شادی کروں گا اور جب یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو پہنچی تو وہ ناراض ہوئے اب یہ بات واضح رہے کہ یہ جو ہم روایات بیان کر رہے ہیں یہ کتب تشیو کی نہیں ہیں یہ کتب اہل سنت کی ہیں اور یہیں سے جو موضوع نکلا وہ یہ نکلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج سے ان کی زندگی میں بھی طلاق کے بعد اور اگر طلاق ہو جائے اور ان کی دنیا ان کے دنیا سے جانے کے بعد بھی ان سے نکاح جائز نہیں ہے ہمیشہ کے لیے اور اس نکاح کی حرمت کے ساتھ ساتھ کیا کہا کہ یہ ایسا ہے جیسے کہ تم نے اپنی ماں سے نکاح کیا لہٰذا انہیں کہا گیا کہ یہ امہات المؤمنین ہے اب یہ بھی ذہن میں رہے کہ بہت شور کیا جاتا ہے امہات المؤمنین کا اور بلا شک امہات المومنین کا احترام ہے لیکن آج ہم ایک اور ام المومنین کا بھی ذکر کریں کہ جن کے ذکر کو چھپایا جاتا ہے ان کا نام تھا یا قیلہ قلا بنت قیس, قیس کندی کہ جو صحابی رسول اشد بن قیس کندی کی بیوی تھیں اور یہ صحابی جو تھا مولا امیر المومنین کے خلاف ہو گیا تھا خوارج میں سے تھا اور اسی کی بیٹی بیٹی تھی جو بنت بنتِ اشس اور اسی کا بیٹا تھا محمد ابن اشس جو قاتلان امام حسین میں سے تھا لہذا اسی محمد ابن اشس کی بہن تھی قیلہ بنت قیس سقندی یا اس کا نام تھا قتیلہ بن قیس قندی کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیوی تھی اور آپ کی آپ کے دنیا سے جانے کے بعد وہ میں کذاب کی ماننے والی ہو گئی تھی اور بعد میں اس نے اکرمہ ابن ابو جہل سے شادی کر لی تھی اس کا حوالہ ہے طبقات ابن سعد میں تو یہ ذہن میں رہے کہ یہ جو ایک موضوع بنا دیا گیا ہے کہ جی کوئی ان کو ڈسکس نہیں کر سکتا تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ ایک اس قسم کی بیوی کو اہل سنت بھی ان کی مذمت کرتے ہیں اب یہاں پر یہ بھی ذہن میں رہے کہ جب یہ موضوع آ رہے ہیں تو ممکن ہے کہ کوئی کہے کہ یہ تاریخ کے مسائل ہیں تو یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ بعض دفعہ جو ایک شور کیا جاتا ہے کہ جو قرآن میں فضیلت ہے ان کی یا ان کی تو ہم چند آیتوں کا صرف حوالہ دے دیتے ہیں ان پر دقت کریں کہ واقعاً وہ فضیلت میں آئے ہیں یا مذمت میں آئے ہیں مثال کے طور پر خود سور تحریم کی جو سب سے پہلی آیت ہے کہ جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے توجہ دلائی ہے یا ایوہنبی لما تو احل الحلّہ تو اس کا بھی جو موضوع ہے تو یہ یاد رکھیں کہ کچھ ازواج نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھوٹ کہا کہ آپ کے منہ سے بدبو آ رہی ہے یہ تفصیلی موضوع ہے جو آپ جا کے دیکھیں لہٰذا یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ جو شور مچایا جاتا ہے کہ شیعہ اہل امہات المومنین کی توہین کرتے ہیں یا اصحاب کی توہین کرتے ہیں تو ہم قطن توہین نہیں کرتے ہاں اب اگر کبھی کبھی کوئی ڈسکس کرتا ہے تو ان ہزار چیزوں میں سے کہ جو کتب اہل سنت میں نقل ہوئی ہیں ان میں سے کبھی کوئی ایک آدھ نقل کر دیتا ہے اور یہ بھی ہم کلیئر کرتے ہیں کہ جتنی باتیں امہات المؤمنین کے اور اصحاب کے خلاف کتب اہل سنت میں ہیں اور ساتھ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے منافی جتنی چیزیں سہایت ستہ میں ہیں اتنی کہیں بھی کسی کتاب میں اور دنیا کے کسی مذہب میں بھی نہیں ہے لیکن ایک شور کیا جاتا ہے کبھی توہین رسالت کے نام سے ایک پریشر ڈیولپ کیا جائے کبھی عیسائیوں پہ دوسروں پہ ہم پہ ایک پریشر ڈیولپ کیا جاتا ہے توہین امہات المومنین اور توہین صحابہ کے نام سے اب یہ وقت ہے کہ ہم سب کو کہیں کہ سب مسلمان ہیں لیکن پہلے اپنی کتابوں کو دیکھیں اب اس قانون کو دیکھیں کہ اگر کتابیں بین کرنی ہیں تو کون سی بین کی جائیں گی آیا وہ کتابیں کہ جنہیں آپ خود صحیح کہہ رہے ہیں ان کے اندر الٹی سیدھی چیزیں ہیں لیکن آپ انہیں ماریں گے کہ جو ان میں سے ایک کوئی چیز نقل کر دے گا آپ ان کتابوں کو بند نہیں کریں گے کہ جن میں یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں تو اس جانب توجہ رہے اور اسی طرح سے آپ تفسیر میں جا کے دیکھیں سورت تحریم کی آیت نمبر چار میں کہ جہاں پر واضح توجہ دلائی اللہ سبحانہ و تعالی نے اور ارشاد فرمایا فخر سخت کلو بما اور ہر تفسیر میں یہ نقل ہوا کہ یہ نسبت حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ کی جانب ہے اور اسی طرح سور تحریم کو دیکھیں اسی طرح جو اور بعض آیات ہیں کہ جن کو کبھی بعد میں ڈسکس کریں گے اور ہمیں معلوم ہے کہ یہ بات ممکن ہے کہ بعض کو ناگوار گزرے اب ہم توجہ دلاتے ہیں کہ جن علماء اہل سنت نے اس بات کا اقرار کیا ہے کہ یہاں پر جو مراد ہے امہات المؤمنین سے تو ان میں محمد ابن ادریس سے نے کتاب الام میں اس بات کا کھل کے اعلان کیا ہے اََ نبی اولا بالم امنین امن انفسم و ازوا جہ ام ہاتم اور ساتھ میں مماقانت رسول اللہ ولا ان تن کہا من ممبی ابدا تو یہاں پر فرماتے ہیں ہررما نکاح نسائه من بعده على العالمين ليس هكذا نساء أحد غيره فقوله أمهاتهم يعني في معنى دون ذلك معنى ذلك أنه لا يحل لهم نكاؤهن بحال ولا يحرم عليهم نكاء بنات ولو كنا لهن كما يحرم عليهم نكاه بنات أمهاتهم اللأتي ولدناهم ورزع و <وَأَرزَأْنَاهُم> تو فرماتے ہیں کہ یہاں پر جو کہا گیا ہے کہ امہات المؤمنین تو فقط اس جانب توجہ دلائی گئی ہے کہ ان سے نکاح حرام ہے اور یہ جو کہا گیا ہے کہ رسول کی ازواج ماں ہیں لیکن ان کی بیٹیوں سے نکاح ہو سکتا ہے چاہے وہ اپنی بیٹیاں ہوں اور چاہے وہ ان کی رضائی بیٹیاں ہوں اس کو اگر آپ کو دیکھنا چاہیں تو ابو عبداللہ محمد میں ادریس شافعی کی کتاب الام میں دیکھیں تو وہاں پر یہ موضوع تفصیل سے موجود ہے اسی طرح سے انصاری شافی اپنی مشہور و معروف کتاب میں ارشاد فرماتے ہیں کہ جو ماں ہے وہ تین طرح کی ہے ایک وہ ماں کے جس نے پیدا کیا ہے ایک وہ ماں کے جو دودھ پہلاتی ہے اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ ازواج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ماں ہیں لیکن اس کے ساتھ فرماتے ہیں ولا یسب إِلَّا تحریم و نکاح اور اس امہات الم یہ جو لفظ ہے کہ وہ المومنین ہے اس سے کچھ ثابت نہیں ہوتا سوائے یہ کہ ان سے نکاح حرام ہے اور اسی طرح سے ابو جعفر تبری جو ہے جامع البیان میں جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ ازوا جو ہو و سے مراد یہ ہے کہ ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعد کے بعد نکاح حرام ہے بالکل اسی طرح سے ایک خاتون نے آ کے حضرت عائشہ سے کہا کہ میں حضرت خاتون نے آ کے حضرت عائشہ کو کہا ام المؤمنین تو آپ نے جواب میں طبقات میں یہ روایت موجود ہے اور طبقات ابن سعد جلد نمبر آٹھ صفحہ نمبر پینسٹھ میں ان عامر ان مسروق ان امراۃ قولت عائشہ یا اماں فقالت لستو بے کی انا ام و جب ایک خاتون نے کہا کہ سلام ہو آپ پہ ام المؤمنین تو آپ نے فرمایا کہ میں تم عورتوں کی ماں نہیں ہوں میں صرف مردوں کی ماں ہوں اسی طریقے سے مثال کے طور پر سنن داؤد میں ایک روایت نقل ہوئی کہ جب کیونکہ اختلاف تھا حضرت عائشہ کا مولا امیر المومنین کے خصوصا خاص اصحاب سے تو جب عمار اور جناب مالک اشتر گئے اور ان کو سلام کیا ام المومنین کہہ کے تو انہوں نے جواب دیا فقالت لست لست لکی بے امن یعنی جناب عمار کے سلام کے بعد جواب دیا کہ میں تمہاری ماں نہیں ہوں تو یہاں پر مراد یہ تھی کہ تم مومن ہی نہیں ہو یہ بالکل ایک الگ موضوع بس یہ ذہن میں رکھیں کہ ام المؤمنین کے موضوع کو بہت زیادہ بڑھا دیا گیا ہے اگر موقع ملا تو اس کو ہم اور تفصیل سے ذکر کریں گے لیکن یہاں پر ام المؤمنین سے مراد صرف یہ ہے کہ امت کے مردوں کا نکاح ازواج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حرام ہے البتہ یہ موضوع کہ تمام مقدسات کا احترام کرنا چاہیے ازواج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احترام ہے البتہ جو موضوعات قرآن میں ڈسکس ہوئے جو حدیث میں ڈسکس ہوئے جو اختلافات ان کے اصحاب سے رہے مثال کے طور پہ خود حضرت عثمان سے ان کے اختلاف رہے حضرت مولا امیر المؤمنین سے اختلاف رہے پھر معاویہ سے اختلاف رہے تو ان اختلاف کو جو تاریخ میں مسلم ہے علمی طریقے سے احترام سے ڈسکس کیا جائے تو اس میں کوئی بھی حرج نہیں ہے البتہ تمام مذاہب اسلامی کا اور تمام ادیان کا احترام کرنا چاہیے اور ہمیں قائل ہونا چاہیے کہ ڈائلوگ کریں اور اچھی طرح سے بات کریں اتحاد کے قطن یہ معنی نہیں ہے کسی اگر ملک میں ہم عیسائیوں سے اتحاد کی بات کریں تو عیسائیت اور اسلام سے ایک نیا دین بنائیں یا اگر ہم مسقط میں ہوں تو وہ آبازیوں کے ساتھ ایک نیا دین بنائیں لقم دین و ولی دین ہر شخص کو اپنے نظریات پر چلنے اور اپنے عقائد پر رہنے کی اجازت ہے بس اصل موضوع یہ ہے کہ آپس میں لڑیں نہیں جنگ نہ کریں کسی کو نقصان نہ پہنچائیں تمام مسلمان فرق مسلمان ہیں لیکن اچھی طریقے سے علمی گفتگو کرنی چاہیے وَصَلَّ اللَّهُ اللہ مُحَمَّدٍ وَآلِهِ و